हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाई यूट्यूब वाले हो? फिट हो? बहुत अच्छे लोग हो यार आप, यकीन मानो। ये जो बदतमीज़ियाँ टिक टॉक पे हो रही होती हैं ना, वो यूट्यूब पे नहीं होती। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे। बड़ी सुलझी हुई आवाम है यूट्यूब पर, यकीन करें। शौक़ करवाने का मज़ा आता है और आप दोस्तों के साथ गपशप करने का भी मज़ा आता है। पठा जनाब साइकिल चलाता है। साइकिल चलाने वाले परिंदों के बारे में थोड़ा सा आपको बता देते हैं। बिला जी मेरे सिर पे ना खलो, वीडियो बनानी है। हूँ मैं यूट्यूब वाली पूरी कर लवा, 5 मिनट दे ना, 5-10 मिनट दे, मैं ज़रा वीडियो पूरी कर लवा। साइकिल चलाने वाले परिंदे दोस्तों वो होते हैं कि जिनको आप हाथ में पकड़ें तो वो अपने पंजे यूं यूं मारते हैं। पंजा जो होता है अपना इधर फंसा लेते हैं और किसी जगह पर आप बिठाएं तो इस तरीके से बैठते हैं, सीधे खड़े नहीं होते। इस परिंदे का भी यही मसला है। अभी ताज़ा ताज़ा इसने अपने गले में पंजा मारा है, निशान आपको कहीं नज़र आएगा। इसको मैंने खुड्डे से बहुत मुश्किल से निकाला और ये बगैरत अब अपनी दुम भी ख़राब करेगा। और ये देखें बुरी आदत इसकी। ये जनाब वही पठा है। मैं कोशिश करता हूँ नीचे उतरे, ऊपर ना छलांग मारे। इसको नीचे उतार देते हैं। थले ला जा, थले ला जा, थले ला जा। तांगा यार खुदा दी कसम इस दियां है ना, आता तो मैं बड़ा तंग। पठा मेरे दिल दे बहुत नेड़े है, लेकिन पता नहीं कि बगैरती है इसके अंदर। और ले थले मामा, चल जा परे जा जा, एवं कुट खाना है, ले जा परा। ये देखें ठीक ठाक है, कख भी नहीं है। अजीब कुत्ती आदत, पता नहीं है कि तू इस तरह का निकल आया। एक रानी च गंदी आदत है। ये मुश्के की ब्रीड में कोई कोई परिंदा ऐसा निकलता है जिसके अंदर इतनी कुत्ती और गंदी आदत होती है और इतना खूबसूरत दोस्तों प्रेल हो रहा है। लेकिन इस गंदी आदत की वजह से देखें अभी बाहर निकाला है इसने, अपनी दुम के 2 पार्ट टेढ़े कर लिए हैं। इतना मेरा दिमाग ख़राब होता है ना जब किसी परिंदे में ऐसी गंदी आदत पाई जाए। और ये जाती भी नहीं है, ये नेचुरल होती है, ये जाती भी नहीं है। अच्छा इसकी बहन है हमारे पास, वो ठीक ठाक है, वो कोई भी इस तरह की हरकत नहीं करती। इसकी माँ है, सावे की माँ और इसकी माँ सेम है। सावे दलक्या का भाई बनता है ये, ठीक है। लाल बादशाह का ये पठ है ना, लाल बादशाह में ये हरकत है ना, सावे की माँ में है ये, ना सावे के अंदर आई है। इसकी एक बहन है हमारे पास कानी पट्टी, ना उसमें है, बाप का फ़र्क है, माँ सेम है। और कई परिंदे हैं हमारे पास इसके डायरेक्ट इसकी माँ में से, लेकिन अजीब इसके अंदर पता नहीं किधर से बुरी आदत आ गई है। आज मैंने निकाला है इसको बाहर। मैंने कहा यार खुड्डे में खड़ा रहता है, थोड़ी देर इसको बाहर खुला छोड़ें, घूमे फिरे, को थोड़ा सा जो है ना टांगें सीधी करे, क्योंकि इतनी एज के पट्ठों को खुल लाजमी चाहिए होती है। ये खुड्डों में खड़े रहें तो टांगें ख़राब होने का जो होता है ना ये ख़तरा होता है। जाबे ना कर, गुस्सा ना चढ़ा, इंज इस तरह रहा कर, सोना मस्ती शस्ती की थी। गर्मी जनाब जाते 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 ना आखिरी जो झटके मार रही है ना गर्मी, ये बड़े बुरे मार रही है। और परिंदों के जो मगरिब के करीब का टाइम है, असर के बाद का टाइम है, इस टाइम पे भी आप परिंदों के मुंह खुले हुए देखकर ये फ़ील कर सकते हैं कि पूरा दिन कितनी गर्मी रही होगी। और ये परिंदे ठीक ठाक शेड के नीचे खड़े हुए हैं, ऊपर सारी तरपाल है, शेड है, और ये वही शीट है जिसमें सख्त गर्मी में जून जुलाई में परिंदों ने गुजारा किया है, ठीक है। लेकिन आप देखें कि मुंह, इधर शेरू का मुंह देखें, शेरू भी जनाब बार बार पानी पे जा रहा है, बार बार मुंह खोल रहा है। चलो उनका मुंह खोलना बनता है क्योंकि शाम को उनके खुड्डों पे धूप लगती है, उनका मुंह खोलना बनता है, मान लेते हैं। इधर तो धूप ही नहीं लगी सारा दिन, सुबह थोड़ी देर धूप लगी है, उसके बाद पीछे चली गई है बैक साइड दीवार, और ये अभी नीचे वाले खुड्डे में बिल्कुल छाँव वाली जगह पे, तो इसका तो मुंह खोलना नहीं बनता। लेकिन बस इसको गर्मी चढ़ी हुई है जनाब, मुंह खोल रहा है। यह हो सकता है कि मैंने बाहर निकाला है तो शायद उस वजह से थोड़ी सी ये ज़्यादा ही कोई तलखी दिखा रहा है। इधर जनाब प्रिंस के साथ हमने वो काली नोक वाली, काली नलियों वाली मादी छोड़ी हुई है और अंडे उतार रही है। इसके साथ तकरीबन मेरा 2-3 अंडे हो गए हैं। प्रिंस को भी क्रीज़ करवानी है, अलग करके बंद करके इसकी क्रीज़ करवानी है इंशाल्लाह। तो आज ही मौसम चेंज हो रहा है, परिंदों पे आ रहा है बुखार, ठीक है। आपको कुछ सिचुएशन दिखाते हैं और साथ आपको थोड़ा सा गाइड कर देते हैं ताकि किसी भाई का कोई नुकसान ना हो। रातें ठंडी हो रही हैं, कल भी रात को सर्दी सी, ठंड सी थी। ये पठा आपने देखा पिछली भी कुछ वीडियोस में, ये अंदर आपको गंदी बिठें पड़ी हुई नज़र आएंगी, ये बुखार वाले परिंदे की होती हैं, ठीक है। इसको कल अचानक बुखार हो गया और जब मैं आया हूँ फार्म पे शाम को देखा तो बहुत ज़्यादा पट्ठा शदीद ढीला था
اور گندی بٹھیں کھا رہا تھا, کوئی پٹھے نے چیز کھائی بھی نہیں تھی اور برے حالات میں تھا. اس کو پھر کل بخار کی ڈوز لگائی ہے, ساتھ سیرپ وغیرہ دیے ہیں. آج پٹھا ماشاءاللہ بہتر ہے لیکن مکمل ٹھیک نہیں ہے. تو میں نے آج فارم پہ سبزی چلائی تھی کافی دن بعد. آج میرا دل کیا کہ یار پرندوں کو سبزی کھلائیں, کافی ٹائم ہو گیا کچھ نہیں کھلایا. بلے کو بھیجا, میں نے کہا جا یار کو پالک کی 4 گڈیاں لے آ, کوئی جناب سلاد کا سامان لے آ, ادرک لہسن پیاز ٹماٹر سبز مرچیں کھیرے. اس کے بعد جناب کدو منگائے, ٹینڈے بھی لکھے تھے, ٹینڈے اس کو ملے نہیں, بند گوبھی ملی نہیں. بند گوبھی ویسے نہ ہی ڈالیں تو بہتر ہوتا ہے. تو پودینے کی گڈیاں لے آئے, دھنیا کی لے آئے, ڈالی ہیں ساری چیزیں کاٹ کوٹ کے. مشینیں 2 پڑی ہوئی ہیں, 2 بڑے سائز کے جینون چھرے پڑے ہیں میرے پاس, کٹائی کٹوئی کی ہے جناب. اور ہاتھ پہ دستانہ چڑھا کے نا, دستانہ چڑھائے بغیر اگر مرچ والی سلاد آپ پرندوں کو لگا دیں تو پورا ایک دن جناب ہاتھ جلتے رہتے ہیں. وہ مرچوں کی جو ساڑ ہوتی ہے وہ آپ کے ہاتھ پہ جناب لگتی رہتی ہے. تو میں نے جناب دستانے کے ساتھ سلاد لگائی ہے اور ہاتھ دیکھیں میرا بالکل صاف ستھرا ہے ماشاءاللہ, دھویا بھی نہیں ہے. تو احتیاط اپنی بھی بڑی ضروری ہے. ادھر جناب جواد بھائی والا مشکا اور لاکھے کی پٹھی کبوتری. مجھے شجا بھائی کہہ رہے تھے کہ احمد بھائی بار بار جو ہے نا یہ پرندے آپ نے ویڈیو میں نہیں دکھانے کیونکہ نظر بہت بری چیز ہے, نظر کھا جاتی ہے پرندوں کو. تو واقعی بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے. میں نے یہ جوڑا جب ویڈیو میں دکھایا ہے تو دوستو میں نے اپنی زندگی میں جو کام نہیں نہ دیکھا وہ میں نے دیکھ لیا ہے. میں یہ مادی بالکل ٹھیک ٹھاک اس کے ساتھ جوڑ کھا رہی تھی, بالکل انڈوں پر تیار ہو رہی تھی. مادی نے اپنے اندر سے اتنی بڑی غدود پھینکی ہے, بیٹ میں اتنی بڑی غدود پھینکی ہے جو کہ بالکل ان ایکسپیکٹڈ سی چیز ہے, نہیں ہونا چاہیے تھا. اس کے کھڈے سے غدود نکلی ہے. بلے نے ویڈیو بنائی ہوئی تھی, اگر ویڈیو ایڈٹ کی میں ساتھ لگاؤں گا. اور میں حیران رہ گیا ہوں کہ یار یہ چکر کیا ہے. مادی انڈوں پہ تیار, اتنا پیارا وزن, اتنی پیاری کریز کر رہی, سب کچھ ٹھیک, لیکن کیا کہ جب کوئی چیز دکھا دی جاتی ہے, نظر لگتی ہے, کوئی نہ کوئی مسئلہ جناب سامنے آ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے. جب بھی پرندے دیکھیں, کسی کے بھی دیکھیں, اچھے خوبصورت پرندے جب جو آپ کے دل کو لگیں تو یار ان پہ ماشاء اللہ لازمی کہا کریں, ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ, یہ لازمی پڑھا کریں. پرندے جو ہے وہ نظر سے محفوظ رہتے ہیں. اب ظاہر ہے ایسے پرندے عمومی طور پر سوشل میڈیا پر موجود ہی نہیں ہیں. ایک تو جعلی لسانی موجود ہیں, وہ سب کو پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے, آپ کو بھی پتہ ہے. لوگوں نے منڈیوں سے پکڑ کے کالے مرغوں کو لسانی بنایا ہوا ہے. نہ نسل ہے, نہ ان کے اندر خون ہے, نہ آگے سے رزلٹس ہوتے ہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا. لیکن بس جس کے پاس کالا ہے اس کا ہی لسانی ہے. تو ظاہر ہے جب ہمارے شوقین حضرات دوست اس طرح کے پرندے دیکھتے ہیں تو کھچ پڑتی ہے دل پہ کہ یار واقعی ماشاءاللہ پرندے موجود ہیں. اور اس زمانے میں موجود ہیں جب جناب نسلوں کا بیڑا غرق ہو چکا ہے. ایسے زمانے میں اتنی تراشوں والے اور اتنے جینون پر والے اور اتنی آنکھوں والے پرندے جناب موجود ہیں. بس ماشاءاللہ لازمی کہا کریں تاکہ جو ہے وہ پرندے ان کو نظر نہ لگے, نظر بد سے محفوظ رہیں. اچھی نظر بھی لگ جاتی ہے لیکن یہ ہے کہ بس کوشش کرنی چاہیے کہ جب بھی کسی کا, میں خود کسی کا پرندہ دیکھوں اور مجھے اچھا لگے تو میں ماشاءاللہ لازمی پڑھتا ہوں. بہت شوق ہے دوستو, یقین مانیں میرا بہت شوق ہے, بڑی جستجو ہے کہ اس جوڑے کے بچے نکل آئیں. تو آپ سب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے, اس جوڑے کے ہمارے پاس بچے نکلیں. کبوتری کا ایک بہت اچھا بچہ میرے پاس, ایک کلچ تھا پورا, اور بہت ہی ایک اچھا بچہ اس کلچ میں سے میرے پاس ساوے دلکے کا اور کبوتری کا پال رہا تھا. اور تقریباً 2.5 مہینے کے قریب پہنچ کر وہ بچہ مر گیا تھا. اس ٹائم ہمارے پاس فارم پہ وائرس پڑ گیا تھا. تقریباً میرے خیال سے کافی شکیل کے آنے سے پہلے کی بات ہے, جب بلا میرے پاس کام کرتا تھا. بلا گیا تھا چھٹی, عید کی چھٹیاں گیا تھا. یہ جو پچھلا سال گزرا ہے اس سے پچھلے سال جو رمضان آیا تھا اس کی بات ہے کہ 28ویں روزے کو ہمارے پاس وائرس پڑ گیا. میرا ایک شاگرد ہے, اس کے پاس بیماری پڑی تو وہ میرے کچھ چوزے اس کے پاس امانتی موجود تھے. 15 چوزے میں نے نر چن کے اس کو دیے تھے پالنے کے لیے کہ یہ سائڈ پہ رکھ کے یہ بچے جوان کر. 15 میں سے 2 اس کی چھت سے چھلانگ مار کے کہیں گم ہو گئے, پیچھے رہ گئے 13. ان 13 بچوں میں سے میرے خیال سے 3 وہ پہلے مجھے دے گیا تھا اور 10 بچے اس کے پاس پڑے ہوئے تھے. تو ان 10 بچوں میں کہیں سے وائرس آ گیا, کلڈ ویکسین ان کو نہیں لگی ہوئی تھی, ان میں وائرس آ گیا اور وہ مرنا شروع ہوئے. تو 2-3 اس کے پاس مرے. تو اس نے دیکھا کہ یار چوزے باقی ڈھیلے ہو رہے ہیں, پٹھے باندھ گئے تھے.
5 साढ़े 5 महीने के हो गए थे। तो वो डरते हुए जो है ना फार्म पे छोड़ गया। जिस दिन बिल्ले ने छुट्टी जाना था उससे एक दिन पहले। तो मैं जब शाम को आया मैंने चूची देखी, चूचवा था कि पता नहीं चूची थी, अब सही याद नहीं है, मेरे ख़्याल से उनमें एक चूची थी शायद, रानी की चूची थी काले अदलक्के के साथ। हाँ वो एक चूची थी, बाकी सारे नारी थे। तो वो जब मैंने खुडे में खड़ी हुई देखी ना तो मैंने कहा यार इसमें तो वायरस की सिम्टम्स हैं, तो ये कैसे छोड़ गया और कैसे तुमने जनाब पिंजरे में डाल दी, और बाकी चूचे घूमते फिरते हुए जनाब आकर उसी के प्याले में से पानी भी पी रहे हैं। तो गलती तो ये कर चुके थे बिला लोग, बिला था, आसानी था फार्म पे। बहरहाल एक आधा दिन ठीक रहा काम, उसके बाद जनाब सिम्टम्स आने शुरू हुए चूज़ों के अंदर। जो खुले फिरने वाले थे उनके अंदर पहले सिम्टम्स आए और फिर वहाँ से घूमते फिरते जो खुडों वाले थे उनके अंदर सिम्टम्स आना शुरू हो गए। तो वो इसके कबूतरी के और सावे अदलक्के के जो बच्चे 2.5 महीने के हो चुके थे वो सारे फिर उसी वायरस में। बिला गांव चला गया छुट्टी, पीछे से वो मुसीबत मैंने झेली। और ये है कि उसमें मेरे पास 2 चूचियाँ सफ़ेद की जो है वो बिल्कुल मैंने एक साइड पे खुडे में खड़ी कर दी, और उनको जनाब ना मैंने खाने को कुछ दिया ना पीने को दिया। एक दिन मैंने उनको खाने पीने को कुछ नहीं दिया। तो शायद उनकी बॉडी ने जो अंदर सेल्स थे उसको कंज्यूम किया और डिस्ट्रॉय किया भूख प्यास की वजह से। क्या हुआ, बहरहाल वो बच गई। और मैंने कोई उनकी ट्रीटमेंट भी नहीं की थी, क्योंकि बच्चों पर ट्रीटमेंट उस सिचुएशन में बनती नहीं थी, दवाई कोई काम ही नहीं करती थी। शुरू में जिन पे की वो नहीं बचे, फिर मैंने आगे ट्रीटमेंट किया ही नहीं, क्योंकि जब वायरस पड़ जाए तो भाई उसके बाद कोई दवाई काम नहीं करती। और वो थी भी एनडी की एक स्ट्रेन थी, तो वो ख़ुद ही जो बची हैं बगैर दवाइयाँ लगाए अपनी इम्यूनिटी पे जो बच के भाई। रानी खेत में होता है ऐसा ही है, क्योंकि बचता एक अदई है, सारे मर जाते हैं, 1 या 2 परिंदे एंड में बचते हैं कुदरती जिन्होंने बचना होता है, तो अपनी इम्यूनिटी के सिर पे ही। तो वो अपनी इम्यूनिटी के सिर पे ही बची हैं। जियो शकील अद्धे प्याले तो तू पान देना, ये प्याले जड़े नहीं ना पूरे होने तेरी वजह तो नहीं होने। 80 प्याला लैके आए उस्ताद जी, तो हले भी खुडे तक सो ना, इधर तो चलो पूरे हैं, तो बाकी तकरीबन सारे खुडों में 1-1 प्याला लगा हुआ है, 1-1 अभी भी कम है। मादी जगह बना रही है, उम्मीद है कि मादी 1-2 दिन में अंडा उतारेगी। कल मादी को अंडा देना चाहिए, क्योंकि नर भी उसको जगह बना के दे रहा है लुकने की, और मादी अपने खुडे के अंदर भी जो है ना वो लुक रही थी। मादी को अंडा देना चाहिए, ये ना हो दोबारा मादी जनाब अंडे के बजाय गदूद फेंक दे, फिर इसका ट्रीटमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि अंडे के बजाय गंद बन रहा है अंदर। माशाल्लाह देखा, ये जब परिंदा इस तरह की बैठ मारता है ना पानी वाली, इसका मतलब होता है परिंदे ने पानी ज़्यादा पिया। और परिंदे ने पानी कब ज़्यादा पिया है, जब परिंदे को सारा दिन सेक लगता रहा है, गर्मी महसूस होती रही है, तो परिंदा गर्मी से बचने के लिए या अपनी स्ट्रेस को रिलीज़ करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीता है। जब पानी पीता है तो फिर पानी वाली बैठे मारता है। तो परिंदे दिन को पानी पीते रहे हैं क्योंकि गर्मी थी। नहीं यार, एक दफ़ा ना मेरा दिल कर रहा मैं कबूतरी को हाथ में चेक करूं। चेक इसको मैंने किया, झोल माशाल्लाह मादी की बिल्कुल ठीक है, और झोल मादी ने बनाई हुई है, ठीक है। एक झोल मादी की होती है खाली, बिल्कुल साथ लगी हुई होती है, ये साथ लगी हुई नहीं है, आपको नीचे से झोल का घेरा नज़र आएगा। अंडे अंदर बने हुए हैं और मादी क्रॉस हो रही है, बाकायदा झोल बनाई हुई है। अब ये अंडा आज उतारे कल उतारे, अल्लाह मालिक है, देखते हैं, अल्लाह खैर करे। लास्ट तो जो है इसने मैंने आपको बताया इतना सारा गंद फेंका है, कोई समझ नहीं आई क्या हुआ है। बहरहाल मादी जोड़ खा रही है, डेली मुर्गे के साथ खुला करते हैं, आगे अल्लाह मालिक है, देखते हैं क्या होता है। पीली मादी ये कंडों पर तैयार हो गई थी, तो ये मैंने लगा दी शेरू के साथ। मादी ने तकरीबन मेरा ख्याल 2 या 3 अंडे उतारे हैं। शेरू के दोनों पाँव में मैंने देखा चंडी है, छोटे छोटे निशान हैं, और थोड़ा सा जो है वो महसूस करा रहा है चंडी को। और शेरू बहुत ही बुरी हालत में है इस टाइम, बिल्कुल देखने की भी कंडीशन में नहीं है। और मैंने ये बात सुहेब भाई को बताई हुई है कि सुहेब भाई जब ये मुर्गा क्रीज़ नहीं निकाल कर पूरी कर रहा होगा तो उस टाइम पे भाई इस पट्टे को नज़र लगने के चांसेस हैं। अल्लाह नज़र से बचाए, ये बहुत ही खूबसूरत हो जाता है। अभी जब इसने 1.5 साल वाली क्रीज़ निकालनी है ना, तो भाई इसने इतना खूबसूरत इंशाल्लाह होना है, क्योंकि हमें पता है ये लाखे खड़ी तख्ती वाले की पट्टी का बच्चा है। तो लाखा जब 1.5 साल के बाद अपनी क्रीज़ फेर के उसने रंग बदलाया था ना, तो लोगों से बर्दाश्त नहीं थी हुई, और फिर जनाब
سازشیں کر کے پیسہ مار کے لوگ چوریاں کرانے پہ آ گئے تھے. کوٹن دانی لوگوں کی نہیں رہتی. اور یہ کام سارا جواریوں کا ہوتا ہے. جنہوں نے چوری کرائی وہ بھی جواریے تھے, جن کا کوئی دین ایمان نہیں, زندگی کا سٹینڈرڈ نہیں. یہ جواریوں کے کام ہو. شوقین بندہ کبھی کسی کی چوری نہیں کرواتا. جواری اپنے آپ کو مارکیٹ میں ایسے جناب باعزت لوگ بتا رہے ہوتے ہیں, ہم بڑے باعزت, اور لوگوں کی نظروں میں عزتیں بنا رہے ہوتے ہیں. اندر سے ان کا جو معیار ہے وہ سارا اچھے طریقے سے ہمیں پتہ ہے. جواری بندے دی کیڑی زندگی ہے, لانتیاں والی زندگی ہے جواری بندے دی, کہ جس کی زندگی میں حلال حرام کی کوئی تمیز ہی نہیں ہے. تو وہی بندہ یہ کام کر سکتا ہے کہ کوئی کریڈیبلٹی نہیں نا اس کی زندگی میں. جائز ناجائز, اگر اس کی زندگی میں جائز ناجائز ہوتا تو پہلے تو وہ جوئے نہ کھیلتا. تو جب وہ جوا کھیل سکتا ہے تو وہ کسی کے, اس کے لیے اگر جوا حلال ہے نا تو اس کے لیے کسی کے پرندے بھی چوری کروانا حلال ہے. اسی لیے ہم لوگوں کو منع کرتے ہیں کہ شکار مت کریں. ایک غلط کام پر لگنے کی وجہ سے لوگ دوسرے غلط کام پہ لگتے ہیں, یعنی مرغے لڑاتے لڑاتے جوئے پہ لگتے ہیں. پھر جوئے سے اس لالچ میں آ جاتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ اچھے پرندے ہوں, اور پھر زیادہ سے زیادہ اچھے پرندوں کے چکر میں جب خود نہیں لے سکتے یا کہیں سے نہیں ملتے تو پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ لوگوں کا مال اس پہ نظر رکھتے ہیں اور چوری کرانے کی کوشش کرتے ہیں. تو ان لوگوں کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہوتی, زندگی کی گندی زندگی جیتے ہیں, اور موتیں بھی ان کی بڑی گندی ہوتی ہیں. اللہ معاف کرے. شکیل ککڑ دا ریشہ استاد پورا نہیں ختم ہویا. ورگری ہے ککڑ دی وٹ بھی تھوڑی ڈینجرس ہے, تے وٹ ادھر بھی غلط پئی ہوئی ہے. تے ککڑ ہے نہیں چاہیا دانا. اس پرندے کو جو ریشہ ہے پہلے ایک ڈوز لگی ہے, یہ بہتر ہو گیا تھا, ٹھیک ہو گیا تھا تقریباً, اور پھر اس کو ہم نے چھوڑ دیا, غلط کیا. اس کو ڈوزیں پوری 3 کرنی چاہیے تھیں تاکہ جو ہے نا مکمل جراثیم اندر سے ختم ہوتا. اب رولا یہ ہے کہ اینٹی مائکروبائل ریزسٹنس بن جانی ہے, اور سنگل ڈوز نے کام نہیں کرنا. یہ دیکھیں اب یہ کیوں ہو رہا ہے. یہ بھائی جان اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ یہاں سے سامنے پڑتی ہے سیدھی دھوپ, کھڈے ہو جاتے ہیں گرم. اس طرح دیکھیں اس نے منہ کھولا ہوا ہے. جب رات ہوتی ہے نا ٹھنڈی, پھر پرندوں کو چڑھتے ہیں بخار اور ریشے, خاص کر چینجنگ ویدر ہے. تو چلیں آج اس کی ڈوز موز کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی. نیچے اس پٹھی کے ساتھ بھی یہی کام ہوا تھا. یہ پٹھی میں نے آپ کو بتایا تھا بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی, اب ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے. لیکن اس پہ چھوٹی ہلکی ڈوزوں کے ساتھ ہی معاملہ چل گیا تھا. اس کو آج تھوڑا سا خیال. دانا ہے یار شکیل, چایا دانا چلا گیا, دانا مرغے نے کھایا جی. لو جی شیروری چڑھ گیا, پتہ نہیں ہوں اس کو قابو ہوندی ہے کہ نہیں. ککڑی وڈی ہے, لے لیس او چھوڑ دے. چلو شیرو بیچارے کے پاؤں میں درد ہے یار, تنگ ہو رہا ہے. اس کا کچھ کرتے ہیں. باقی مرغ ٹھیک ہے, چہرہ لال ہے, ساری سمٹمز ٹھیک ہیں. دانا بھی ہلکا سا کھایا ہے, ریشے نے تنگ کیا ہوا ہے. اس کی ہلکی سی دوائی چینج کر کے اس کے پانی میں برومومینتھول چلا دیں گے. یار یہ کام یہ جو غلط کرتے ہیں نا, اب صبح میں نہیں تھا, اس کا کام تھا کہ یہاں پہ اس کو برومو چلا دیتا, ابھی مرغہ کافی حد تک بہتر ہوتا. چلو اللہ خیر کرے. ٹھیک ہے دوستو, کچھ ویڈیوز بنانی ہیں, کچھ دوستوں کو جو ہے وہ پرندے دینے دلانے ہیں, دکھانے ہیں. آپ کو 90 ہزاریے والا چوچا دکھا دیتا ہوں. 90 ہزاریے والا چوچا یار بیمار ہو گیا. اس طرح کا بیمار نہیں ہوا, یعنی اسے چیچک ہو گئی ہے. فاؤل پوکس کی ویکسین میرے پاس گھر آئی بھی پڑی ہے, لیکن چونکہ ہم نے یار کلڈ ویکسین لگانی تھی پرندوں کو NDIBH9 کی, تو ظاہر ہے جب یہ لگانی تھی تو پھر فاؤل پوکس تو نہیں لگا سکتے تھے, جس کی وجہ سے بس چوچے کو NDIBH9 تو لگی ہوئی ہے, لیکن یہ چیچک تقریباً اینڈ لگی ہوئی ہے. امید ہے کل یا پرسوں اس کے دانے گر جائیں گے. میں تو یار مٹی کے تیل کا استعمال کرتا ہوں چیچک کے لیے. چیچک کے دانوں پہ مٹی کا تیل لگائیں, سب سے بیسٹ چیز ہے. سلو کر کے گر جاتے ہیں. مائسٹراسن کریم پہلے کرتے ہوتے تھے استعمال, اب وہ نہیں کرتے. مائسٹراسن کریم سے کسی زمانے میں چیچک ٹھیک ہو جایا کرتی تھی. ابھی پیچھے کچھ میرے پاس کیسز ہیں, میں نے چوزوں پہ مائسٹراسن یوز کیا, استاد جی ٹس تو مس نہیں ہوئے, ذرا جا بھی فرق نہیں پیا. سب سے بہترین ہے مٹی کا تیل, وہ ان کو جلدی ختم کرتا ہے. ویسے لوگ مہندی بھی لگاتے ہیں, دل روز کا استعمال کرتے ہیں, اور بھی کچھ چیزیں ہیں دیسی, وہ بھی استعمال کی جاتی ہیں, لیکن مٹی کا تیل بیسٹ ہے. اب یہ دانے پک چکے ہیں اس کے, نہ آگے بڑھے ہیں. جب سے تیل لگ رہا ہے 2 دن ہو گئے ہیں لگے, نہ ہی آگے بڑھ رہی ہے چیچک, جدھر تھی ادھر ہی رکی ہوئی ہے اور کام ہونا شروع ہوئی ہے. اور آنکھ میں دیکھیں ہلکی سی لالی, آج اس کی آنکھ میں قطرے بھی ڈال دیں گے.
تاکہ جو ہے اس کی آنکھ خراب نہ ہو. چوچے نے ماشاءاللہ کھایا ٹھیک ہے. اب اس کو کنسیڈر تو بیمار ہی کیا میں نے, دانہ کھایا ہوا ہے چوچے نے نا, اس نے اٹھا لیا جو بچا ہے. چوچا ایکٹیو ہے ماشاءاللہ ٹھیک ہے. ادھر رانی کھڑی ہوئی ہے, یہ ساوا ادلکا ساوے ادلکے کو بھی پاؤں میں نشان ہے چنڈی. میں آپ کو بتاؤں ہمارے مرغوں کے پاؤں میں چنڈیاں کیوں ہیں. پچھلے جو سیزن میں مرغے بریڈنگ کے لیے کھلے ہوتے رہے ہیں نا, جب ادھر چچڑ پڑے ہوئے تھے, لڑکوں نے وہاں سے روز مرغے لا کے یہاں کھلے کرنے, پھر شام کو جا کر بند کرنے. یہ جب یہاں کھلے کرتے رہے نا استاد جی, مرغے یوں اڑا کے پھینکتے رہے یوں, جو مرغا لانا اڑا کے پھینکنا, جو مرغا لانا اڑا کے پھینکنا. میں صبح ہوتا نہیں تھا فارم پہ, رات کو ان کو میں مرغے کو ان کھڈوں میں بند کرنے نہیں دیتا تھا, کیونکہ اس ٹائم ادھر چچڑ تھے, تو ابھی سپرے مارے نہیں تھے, تو سپرے بعد میں مارے, چچڑ بعد میں ختم ہوئے. اس ٹائم پرندے جو ہے وہاں پر موجود تھے. تو یہ اس دوران ان کے پاؤں میں جو مسئلہ آیا, اس کے پاؤں میں, شیرو کے پاؤں میں یہ تب کے چنڈیوں کے نشان تھے ہلکے ہلکے, اور یہ ابھی جو ہے نا خراب ہوئے ہیں, زیادہ بنے ہوئے, مرغوں کے پاؤں میں درد ہے. اب ان کو سمپل میں پلتے لگاؤں گا, نیچے جو پلستر ہوتا ہے یا جو بجلی کی تار والی ٹیپ ہوتی ہے, خشک چنڈی یا ہلکے ہلکے وہ لگانے ہیں, اور کچھ ٹائم کے بعد اس سے چنڈی نکل جائے گی. ان کے کھڈوں کا تھوڑا خیال کرنا ہے کہ کھڈوں میں مٹی نرم رہے, تو پھر انشاءاللہ نہیں ہوگی دوبارہ. اور یہ بھی خانے سارے نرم کروانے ہیں, مٹی ہارڈ ہو گئی ہے, اس پہ کھلا ڈلا پانی لگے گا, پانی لگ کے پھر یہ نرم ہوگی, اور اس کے بعد اس کے اندر جو ہے نا پنجی سی ماری جائے گی تاکہ روڑے ختم ہو جائیں اندر سے سارے. دوستو ویڈیو کا میں یہاں پہ اختتام کروں گا, اینڈ کروں گا ویڈیو کافی ساری ہو گئی ہے لمبی, اور آپ کو ادھر بھی دکھا دیتے ہیں ہیرے کنڈلوں والے کے ساتھ. جناب ہماری ایک مادی ہے بڑی زبردست وائٹ, یہ انڈے اتار رہی ہے, تقریباً 3 انڈے دے چکی ہے, تو یہ ہیرے کے ساتھ جوڑ کھا رہی ہے. ٹھیک ہے دوستو, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اپنے بھائی کو دیں اجازت. اللہ حافظ.